یہ ہے ہم ٹرمپ صدر کی جانب سے ٹریف کے متعلق بنیادی پیغامات ان کے خیالات اسباب اور مستقبل کی صورتحال کا تجزیہ کریں گے لہذا میں آپ کو یہ معلومات فراہم کروں گا ٹرمپ سے ٹیرف کے بارے میں سوال کیا گیا تھا اس سوال پر صدر ٹرمپ نے یوں جواب دیا مارکیٹ میں ہمارا تجارتی خسارہ ایک ارب ڈالر ہے کچھ مخصوص ممالک کے ساتھ تجارتی خسارہ فی مک ایک ارب ڈالر سے کہیں زیادہ ہے لیکن چین کے ساتھ یہ ایک کھرب ڈالر ہے اور ہمیں چین کے ساتھ تجارتی خسارے کو حل کرنا ہوگا پھر انہوں نے کہا چین کے ساتھ تجارتی خسارہ ایک کھرب ڈالر ہے ہر سال ہم چین کو کئی سو ارب ڈالر کھو دیتے ہیں جب تک یہ مسئلہ حل نہیں ہوتا میں کاروبار نہیں کروں گا اب میں چین کے ساتھ کاروبار کرنے کے لیے تیار ہوں لیکن انہیں اپنے تجارتی سرپلس کا مسئلہ حل کرنا ہوگا چین ہر سال کم از کم ایک خرب ڈالر کا تجارتی سرپلس درج کرتا ہے میرے خیال میں یہ تقریباً ایک خرب ڈالر ہے اور اس مسئلے کو لازمی حل کیا جانا چاہیے کوئی اور صدر اس مسئلے کو نہیں اٹھا رہے ہیں۔ پچھلی بار چین نے اس مسئلے کو حل کرنے کی کوشش کی تھی اور اس کے بعد ایک جعلی انتخابات ہوئے تھے کوئی اور صدر اس مسئلے کو نہیں اٹھا رہے ہیں تو جیسا کہ اب جانتے ہیں چین یہ دعویٰ کرتا ہے کہ مارکیٹ پہلے ہی بول چکی ہے فی الحال چین کو بڑا صدمہ پہنچ رہا ہے کیونکہ ہر کوئی جانتا ہے کہ ہم درست ہیں انہیں ٹیرف ادا کرنی ہوگی ورنہ ہمارے ساتھ تجارت میں غیر پائیدار سرپلس پیدا ہو جائے گا اس کی بنیاد پر ٹرمپ زور دیتے ہیں کہ امریکہ کو چین کے باعث نقصان ہو رہا ہے اور وضاحت کرتے ہیں کہ امریکہ نے بہت زیادہ رعایتیں دی ہیں پھر ٹرمپ مزید کہتے ہیں صدر صاحب ہم ایک ٹریلین ڈالر کی بات کر رہے ہیں جیسا کہ آپ جانتے ہیں اس سوال کا جواب دیتے ہوئے وہ کہتے ہیں چین میں پنسل جیسی معمولی چیز خریدنے کے مخصوص حق کی وجہ سے ہم ایک ٹریلین ڈالر کھو نہیں سکتے تاہم میں چین یورپی یونین اور دیگر ممالک کے ساتھ تجارتی خسارے کے مسائل کو حل کرنا چاہتا ہوں انہیں یقینی طور پر اس مسئلے کو حل کرنا ہوگا اگر وہ اس معاملے پر بات کرنا چاہتے ہیں تو میں گفتگو کرنے کے لیے تیار ہوں ورنہ میں بات چیت کیوں کروں گا اس کے بعد صدر ٹرمپ نے محصولات کے اثرات کی وضاحت کی اور جیسا کہ اب جانتے ہیں محصولات کی بدولت پہلے ہی سات ٹریلین ڈالر کا سرمایہ کاری کا وعدہ کیا جا چکا ہے امریکہ کے اندر گاڑیوں کی فیکٹریاں سیمی کنڈکٹر کمپنیاں اور کئی دیگر کاروبار ایک بے مثال پیمانے پر ہمارے مک میں داخل ہو رہے ہیں بائیڈن کے دور میں کوئی سرمایہ کاری نہیں ہوئی تھی اس وقت مک ایک مردہ کمپنی کی طرح دکھائی دیتا تھا اور اس وقت ہمیں یہ معلوم نہیں تھا کہ بائیڈن کیا کر رہے تھے کم از کم اب یہ ثابت ہو چکا ہے ٹرمپ نے دنیا بھر کے کئی رہنماؤں سے بات چیت کی جن میں یورپ اور ایشیا کے بھی شامل ہیں اس کے بعد ٹرمپ نے یوں کہا وہ سودے کے لیے بےتاب ہیں لیکن میں سودا نہیں کروں گا آپ کے مک کو بڑا خسارہ اٹھانا پڑے گا بہت سے نئے خسارے پیدا ہوں گے ہم ایسا نہیں کر سکتے کیونکہ میرے لیے خسارہ شکست کا مطلب ہے ہم فائدہ مند ہوں گے آبترین صورت میں بریک ایون پر پہنچ جائیں گے تاہم چین کا خسارہ اتنا بڑا ہے کہ یہ سب سے بڑا مسئلہ بن گیا ہے اور یہ قابل برداشت نہیں ہے مزید برہ ٹرمپ اپنی انتخابی بنیاد کو اجاگر کرتے ہوئے کہتے ہیں جیسا کہ اب جانتے ہیں میں اسی مسئلے کی وجہ سے منتخب ہوا تھا یہی وہ سب سے بڑے اسباب میں سے ایک ہے جس کی بنا پر میں منتخب ہوا بالکل اسی وجہ سے اور ہم محصولات عائد کریں گے محصولات پہلے ہی نافذ ہو چکے ہیں یہ سوال نہیں ہے کہ محصولات عائد ہوں گے یا نہیں بلکہ یہ یقینی طور پر عائد کیے جائیں گے اگلے سال ان محصولات کی وجہ سے ایک ٹریلین ڈالر داخل ہوں گے ایک ٹریلین ڈالر کے علاوہ ہزاروں کمپنیاں دوبارہ امریکہ منتقل ہو جائیں گی مثال کے طور پر نارٹ کیرولائنا میں پہلے ہی فرنیچر سے متعلق کمپنیاں منتقل ہونا شروع ہو چکی ہے وہی بات ڈٹرائٹ اور مشیگن پر بھی لاگو ہوتی ہے جہاں میں نے جیت کی بات کی تھی آٹو موبائل کمپنیوں نے اپنے دروازے کھولنا شروع کر دیا ہے مثال کے طور پر انڈیانا میں ایک بڑے پیمانے کی فیکٹری زیر تعمیر ہے ہونڈا سمیت کئی کمپنیاں بے مثال رفتار سے منتقل ہو رہی ہے اور پھر ٹرمپ یہاں بہت سختی سے تمبی کرتے ہیں لہذا چین کو ایک ٹریلین ڈالر کے اضافے کو برقرار رکھنے دینا ناقابل برداشت ہے میرے پہلے سے نافذ کردہ محصولات کی بدولت ہم کم وقت میں ایک ٹریلین ڈالر سے زیادہ کما لیں گے محصولات پہلے ہی نافذ ہو چکے ہیں۔ اب میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ مارکیٹ میں آگے کیا ہوگا لیکن ایک بات یقینی ہے ہمارا مکھ بہت زیادہ مضبوط ہو چکا ہے اور آخرکار ہمارا مک کسی بھی دوسرے مک کے مقابلے میں ناقابل موازنہ ہو جائے گا یہ عالمی معیشت میں سب سے غالب مک بن جائے گا اور یہ بالکل فطری بات ہے جب پوچھا گیا کیا ٹرمپ پٹ موجود ہے کیا مارکیٹ کو تکلیف ہے تو ٹرمپ نے جواب دیا کبھی کبھار مسائل کو حل کرنے کے لیے دوا لینی پڑتی ہے اس کے بعد ٹرمپ تھوڑے غصے کے انداز میں امریکہ کی حالت وضاحت کرتے ہیں یہ واقعی خوفناک صورتحال ہے ہماری بے وقوف قیادت کی وجہ سے ہمیں دوسرے ممالک کی جانب سے بہت برا سلوک کیا گیا ہے انہوں نے ہماری کمپنیوں کو چھین لیا ہمارا پیسہ لے لیا اور ہماری نوکریاں چھین لی ہیں۔ انہوں نے ہماری کمپنیوں کو میکسیکو کینیڈا اور یہاں تک کہ چین میں منتقل کر دیا ہے اور یہ صورتحال پائیدار نہیں ہے اب اربوں ڈالر ہر مہینے ہمارے ملک میں داخل ہو رہے ہیں اور یہ عمل پہلے ہی شروع ہو چکا ہے یہ سب ٹرف لگانے کی وجہ سے ہے آخرکار سب کچھ درست ہو جائے گا اور ہمارا مک دوبارہ مضبوط اور مستحکم ہو جائے گا ایلون مسک نے کہا کہ وہ چاہتا ہے کہ محصولات صفر ہو جائیں اور اس پر ٹرمپ نے درج ذیل کہا مسئلہ یہ ہے کہ یورپ نے ہمارے ساتھ مل کر زبردست منافع حاصل کیا ہے جیسا کہ اب جانتے ہیں یورپ نے امریکہ کے ساتھ تجارت میں بھی زبردست تجارتی سرپلس ریکارڈ کیا ہے یوں کہنے کا مطلب ہے کہ یورپ کا ہمارے ساتھ سلوک بہت ہی بہت خراب رہا ہے نہ صرف چین بلکہ یورپ بھی ہم نے یورپ پر بلند محصولات عائد کیے اور وہ اب مذاکرات کی میز پر آ رہے ہیں وہ بات چیت چاہتے ہیں تاہم جب تک وہ ہر سال ہمیں بہت سا پیسہ نہیں دیتے تب تک بات چیت ممکن نہیں ہوگی نہ صرف موجودہ دور میں بلکہ ماضی میں بھی انہوں نے ہماری دولت چھین لی ہے اور ہم اسے جاری نہیں رکھ سکتے حال ہی میں سب سے بڑے شخصیات سے بات چیت کرنے کے بارے میں پوچھے جانے پر ٹرمپ نے درج ذیل جواب دیا میں نے بہت سے لوگوں سے بات کی ہے لیکن میرا مطلب ہے کہ میں نے سب سے نمایاں سمجھے جانے والے چار پانچ افراد سے بات کی ہے انہوں نے کہا ہم اب کو الزام نہیں دیتے میں زیادہ کچھ افشا نہیں کرنا چاہتا لیکن شاید میں ان کے کہے ہوئے باتوں کو بیان کر سکوں کیا اپنے اسے ویڈیو میں دیکھا ہمیں یہ جانچنا ہوگا کہ آیا وہ فکر مند ہیں یا نہیں مجھے نہیں معلوم کہ یہ ایک خفیہ کال تھی یا نہیں لیکن ہم نے پانچ اچھے افراد سے بات کی ہم نے کئی ممالک سے بات کی ہے اور سب ایک سودے کی خواہش رکھتے ہیں میں چاہتا ہوں کہ اب سمجھیں کہ میں جو کر رہا ہوں اس کی طاقت کیا ہے ہر مکھ ہم سے رابطہ کر رہا ہے ہم میں بہت دلچسپی ظاہر کر رہا ہے اور بہت مہربانی سے پیش آ رہا ہے اور ہمیں اس کی توجہ کرنی ہوگی یہ صورتحال قابل برداشت نہیں ہے یہاں کی رائے کو تھوڑا سا شامل کرتے ہوئے یہ سمجھا جا سکتا ہے کہ ایسے محصولات کو استعمال کرتے ہوئے کی جانے والی مذاکرات میں ایک مقررہ وقت دیا جاتا ہے جس کے اندر مذاکرات کرنی ہوتی ہے اور ٹرمپ اس بات سے بخوبی واقف ہیں اور اس کا فائدہ اٹھائیں گے یہ قابل غور ہے کہ ٹرمپ صدر بننے سے پہلے ایک تاجر تھے اور وہ مذاکرات کرنا جانتے ہیں اور اس سے بتدریج بہتر نتائج حاصل ہونے کی صلاحیت موجود ہے اس کے بعد ٹرمپ نے امریکہ کے تجارتی خسارے پر زور دیا امریکہ تجارت میں ایک اشاریہ نو ٹریلین ڈالر کھو نہیں سکتا ہم ایسا ہونے نہیں دے سکتے اور جبکہ ہم یورپی ممالک کی حفاظت کے لیے نیتوں پر بہت سا پیسہ خرچ کر رہے ہیں ہم تجارت میں پیسہ کھو رہے ہیں مجموعی طور پر یہ صورتحال پاگل پن ہے اور اسی بنیاد پر مجھے منتخب کیا گیا تھا ہم نے اسے بیان کیا ہے جیسا کہ اب جانتے ہیں امریکی لوگ میڈیا سے کہیں بہتر سمجھتے ہیں میڈیا بھی اسے سمجھتے ہیں اور کئی ذرائع نے اس بارے میں صحیح رپورٹ کی ہے اس کے بعد ٹرمپ نے خاص طور پر محصولات میں کمی کے امکان کا ذکر کیا رپورٹوں کے مطابق وہ کے ساتھ تقریباً ایک معاہدہ کر چکے تھے بلکہ وہ معاہدہ تقریباً حتمی شکل اختیار کرنے والا تھا لیکن بعد میں چین نے محصولات کے مسئلے کی وجہ سے معاہدے کی شرائط کو بدل دیا اگر میں نے محصولات کو تھوڑا کم کر دیا ہوتا تو وہ معاہدہ پندرہ منٹ کے اندر منظور ہو جاتا یہ محصولات کی طاقت کو ظاہر کرتا ہے ہے نا آخر میں وہ ان ممالک کا ذکر کرتے ہوئے اختتام کرتے ہیں جنہوں نے محصولات میں کمی پر رضامندی ظاہر کی تھی آج جن ممالک سے ہم نے بات چیت کی کیا ان میں سے کوئی مک ایسا ہے جس نے محصولات میں کمی پر رضامندی ظاہر کی اس سوال پر ٹرمپ اس طرح جواب دیتے ہیں ہم ان ممالک کے ساتھ تجارت کر رہے ہیں جو زبردست سرپلس ریکارڈ کرتے ہیں دوسری طرف ہمارے پاس زبردست خسارے بھی ہیں اس کو درست کرنا ضروری ہے ہم اس طرح جاری نہیں رکھ سکتے ہم کئی سالوں سے ایسا کر رہے ہیں اور اب یہ جاری نہیں رہ سکتا ہم ایسے ہیں جیسے ایک پیگی بینک جس میں تمام فوائد ہیں فی الحال مارکیٹ کو بھول جائیں ہم یقینی طور پر اس صورتحال کو درست کریں گے اور ایک بار پھر ایک خوشحال مک بن جائیں گے ایسی خوشحالی کے ساتھ جو پہلے کبھی نہیں دیکھی گئی اور ہم ان دوسرے ممالک کو چاہے وہ چین ہوں یورپی یونین ہوں یا کوئی بھی یورپی ملک کو ہمیں مسلسل استحصال کرنے کی اجازت نہیں دیں گے یہ تقریباً ایک دعوت کی طرح تھا دیکھیں یورپی یونین ایک ہی وجہ سے قائم کی گئی تھی کیا اب جانتے ہیں کہ وہ کیا ہے یہ امریکہ سے استحصال کرنے کے لیے تھا لہذا برا کرم اس بات کو ذہن میں رکھیں یوں ہم نے ٹرمپ کے خیالات کو سمجھا مجموعی طور پر ایسا لگتا ہے کہ ٹرمپ نے امریکہ کے مالی خسارے کو کم کرنے کے لیے محصولات متعارف کرائے اور اس کے ذریعے بے پناہ فنڈز جمع کرنے کی کوشش کی ٹرمپ اور امریکہ کے نقطہ نظر سے یہ امریکہ کی بقا کے لیے ایک پرزم جدوجہد معلوم ہوتی ہے امریکہ کے نقطہ نظر سے یہ ضروری نہیں کہ برائی ہی ہو امریکی موقف کے مطابق امریکہ کو ابھرتے ہوئے چین کو کنٹرول کرنا پڑا جو کہ امریکہ کے لیے خطرہ بن چکا ہے اور اسی طرح یورپ کی جانب منتقل ہونے والا خسارہ بھی نظر انداز نہیں کیا جا سکتا جو کہ ایک حد تک حقیقت پر مبنی ہے مزید برہ ٹرمپ کے صدر بننے کی وجہ یہ تھی کہ امریکی عوام نے گھریلو صنعت میں روزگار پیدا کرنے اور تجارتی خسارے کو کم کرنے کی خواہش ظاہر کی اور چونکہ ٹرمپ کے پاس متوقع سے کم وقت بچا تھا اس لیے سمجھا جاتا ہے کہ انہوں نے انتہائی مذاکرات کا آغاز کیا جس میں کچھ جرتمندانہ حساب شامل تھے یعنی اگرچہ بہت سے امریکی شہری اس کے خلاف ہیں لیکن اس کی حمایت کرنے والے بھی کم نہیں ہیں فی الحال ٹرمپ کے پاس متعدد مضبوط وجوہات اور عوامی حمایت موجود ہے لہذا مذاکرات کرنا چاہنے والے ممالک کے لیے معمولی مذاکرات کے ذریعے محصولات کم کرنا آسان نہیں لگتا مثال کے طور پر ہنڈائی نے مذاکرات کے لیے جلدی قدم اٹھایا اور خربوں کی سرمایہ کاری کا وعدہ کیا لیکن یہ ٹیکس کٹوتی میں خاطر خواہ مددگار ثابت نہیں ہوا ایسا لگتا ہے کہ اس صورتحال کو سکون میں لانے کے لیے ایک معینہ مدت درکار ہے اور ٹرمپ کے مطابق انہیں یہ وقت برداشت کرنا ہوگا یہاں کا تبصرہ ہے اتنے غیر محتاط ٹریف لگانے کی وجوہات میں سے ایک بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ اس میں واضح طور پر جھلکتی ہے کہ امریکہ اے آئی بالادستی حاصل کرنا چاہتا ہے فی الحال چین میں علی بابا کے گرد اے آئی کی طاقت میں اضافہ ہو رہا ہے اور مضبوط صلاحیتوں اور اعلی کارکردگی سے لیس چین درحقیقت وقت کے ساتھ امریکہ کے برابر سطح تک پہنچ سکتا ہے چونکہ وہ اے آئی جو تمام صنعتوں کو بدل دے گا تکنیکی طور پر جوہری ہتھیاروں جیسی طاقت رکھتا ہے اس لیے کہا جا سکتا ہے کہ اس اے آئی بالادستی کو شکست دینے کے لیے سٹارگیٹ جیسی بڑے پیمانے کی سرمایہ کاری کے دور میں دیگر ممالک سے عالمی سطح پر فنڈز جمع کرنے کا مقصد بھی شامل ہے یہ کا خلاصہ اور تبصرہ تھا برا کرم سبسکرائب اور لائک کریں شکریہ